अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमारे यूट्यूब चैनल लर्न ऑनलाइन विद फैज़ान खान में आप सभी का इस्तकबाल है। आइए 26 जनवरी के खूबसूरत मौके पर मुजाहिदीन आज़ादी को याद किया जाए, उन्हें सलाम अक़ीदत व मोहब्बत पेश किया जाए शायरी और अदब की ज़ुबान में। सामीन, आपसे बस इतनी सी गुजारिश है कि हमारे इस प्रोग्राम को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं जिससे अपलोड होने वाली हर वीडियो आप तक फ़ौरन पहुंच सके। बेहद शुक्रिया। आप तमाम हज़रात का इस्तकबाल है, खैर मक़दम है। लर्न ऑनलाइन विद फैज़ान खान जो यूट्यूब चैनल है और जिसने ये तय कर रखा है उसके ज़िम्मेदारान ने कि हम तमाम असहाब कमाल जो कलिया कलिया बस्ती बस्ती अपने घरों में हैं, अपनी बेनियाजी के सबब वो आवाम तक नहीं पहुंच पाते, खवास का दायरा खवास तक महदूद हो जाता है। उस दायरे को वुसअत बख्शने के लिए ये ज़रूरी है कि हम घर घर जाएँ और उन तमाम शख्सियात जो वाकई कद्दावर हैं, जिनको हमारे बच्चों को, नौजवान नस्लों को समझना चाहिए, जानना चाहिए, उन तक पहुँचाया जाए। इसी सिलसिले में ये कोशिश की गई कि हर 1-2 महीने के वक्फे से, यानी जब लॉकडाउन था, जब दुनिया बिल्कुल सिमटी हुई थी, तब भी लर्न ऑनलाइन विद फैज़ान खान ने हर महीने एक नशिश का एहतमाम किया और हर बार कुछ नए चेहरों को यहाँ बुलाया गया। ये नहीं हुआ है कार्बन कापी की तरह कि चलते हुए नाम, या हमेशा एक ग्रुप होता है कि मोहम्मद फारूक जाजिब साहब होंगे तो वहाँ रिजवान फारूकी ज़रूर होंगे। तो ऐसा भी हुआ है कि रिजवान फारूकी हुए हैं, मोहम्मद फारूक जाजिब नहीं हुए हैं। ऐसा भी हुआ है कि आसिफ खान अफरीदी साहब यहाँ तशरीफ रखते हैं, वो ड्राइवर नहीं है। ऐसा भी हुआ है कि मोहम्मद अहमद खान अदीब साहब तशरीफ रखते हैं और मुजीब फतेहपुरी साहब को नहीं बुलाया गया। तो ग्रुप को तोड़ने के लिए मैंने ये कोशिश की है, ग्रुप बनाने के लिए नहीं। बाकी दुनिया के तमाम जो अहम लोग हैं, अहम नगीने हैं, उनको मौका मिलना चाहिए रिवायत से अलग हटके। बहुत अच्छी बात। तो मरियाबाद और काकोरी अजीब इत्तेफाक है, बिल्कुल मतले की शक्ल है या मक्ते की शक्ल है कि एक ही नाम, एक मरियाबाद में और दूसरा नाम काकोरी में। इधर से जाइए तो काकोरी पहले है, हरदोई से आइए जहाँ का मैं खुद हूँ तो मरियाबाद पहले है। तो जहाँ आसिम खान अफरीदी साहब को जहमत दी गई, वहीं यहाँ पे जनाब आसिम काकोरी साहब भी तशरीफ लाए। तो दोनों ही करीब करीब के हैं और बस फ़र्क इतना है कि एक खां है और एक, क्योंकि अलवियों के इलाके के हैं तो उनके अंदर मिजाज में तकरीबन सूफियत है। सूफीज़्म की जो नर्म खुशबू है वो भी उनके यहाँ है। आप सबका इस्तकबाल है। जनाब मुशर्रफ हुसैन साहब तशरीफ रखते हैं, इनका इस्तकबाल है। शुक्ला जी हमारे दरमियान है, आपका इस्तकबाल है। और तमाम फरियां शख्सियात जो हैं, अच्छा खालिद हलीम साहब तो ये अपने घर में बैठे हैं, तो आईने के सामने तो हम लोग खुद हैं, तो इनको क्या आईना दिखाएं। तो बहरहाल ये अगर इनका फैज़ान ना होता, इन्हीं के बेटे फैज़ान हैं, तो फैज़ान का ये फैज़ान है कि हम सब यहाँ यकजा हुए। तो इनके हक में दुआ करना चाहिए कि अल्लाह ताला इनकी उम्र को दराज करे, सेहत और कुव्वत दे। नौजवान नस्ल से जो है डांडी चक्कर रहती है, उसको पैसे चाहिए या वालिदैन की छोड़ी हुई प्रॉपर्टी चाहिए, लेकिन वो विरासत जिसको अदब कहते हैं उसको संभालने की तौफीक बहुत ही बस चवन्नी भर लोगों में है। तो अगर ये चवन्नी बढ़ के अठन्नी से रुपया हो तो मैं समझता हूँ अदब का ही फरोग होगा, समाज भी बेहतर होगा और मुल्क का मुस्तकबिल भी संवारा जा सकेगा। बहरहाल सदारत का ऐलान हो गया। बहुत ही बनंजा बरंज और बहुत ही बेबाक और मोहतरम शख्सियत हमारे दरमियान मोहम्मद अहमद खान अदीब साहब की है। हम इन्हें मुजाहिदे मदे सहाबा न कहें, मुजाहिदे उर्दू न कहें तो ये हमारा ही नुकसान है। हकीकत ये है कि उन्होंने हर ज़माने में जिहाद किया। जिहाद लफ्ज़ को हिंदी मीडिया ने बहुत महदूद कर दिया। जहाँ जहाँ लफ्ज़ जिहाद आता है वहाँ लोग डरते हैं कि खुदा खास्ता हथकड़ी हमारा मुकद्दर ना हो। लेकिन इस्लाम ने हमें जिस जिहाद के बारे में बताया वो हर अच्छा काम जिहाद है और हर बुरा काम आतंकवाद है। बहुत अच्छा। किसी गरीब की लड़की की मदद करना ये जिहाद है और किसी की सबसे छत छीन लेना ये आतंकवाद है। तो कोई भी कौम कर रही हो तो जिहाद और आतंकवाद का फर्क हमें समझना चाहिए। तो हमारे यहाँ जो जिहाद हो रहा है वो शोरा का जिहाद जो है, शोरा ने जंग आज़ादी में भी हिस्सा लिया और वतन को हर तरह से बनाने संवारने भी हिस्सा लिया। तो आज यहाँ शोरा इकराम मौजूद है और शोरा की सरपरस्ती जिस शख्सियत ने की है वो भी मोहतरम मोहम्मद अहमद खान अदीब साहब की है। अभी इसी चैनल ने लर्न ऑनलाइन विद फैज़ान खान ने इनके घर पे जाके बिल्लोचपुरे में जो इंटरव्यू किया, तो अब तक के जितने इंटरव्यूज़ हुए हैं खुद मेरे ज़रिए या उससे पहले जो मजहबी प्रोग्राम पढ़ते रहे, तो मोहम्मद अहमद खान अदीब की शख्सियत में कुछ ज़रूर ऐसा है कि तकरीबन 350 लोगों ने इनको 1-1.5 हफ्ते के अंदर सुन लिया, वरना ऐसा होता नहीं है। इतने खुश्क मौज़ूआत हैं शेर व अदब के कि शायर को सुनता है। हर जगह अखबार उर्दू वालों में इसलिए पढ़ा जाता है कि सबसे निकम्मा तबका शायरों का है,
یعنی اس نے واٹس ایپ اور فیس بک نے اور تباہ کر دیا. جو 20-25 اخبار بکتے تھے وہ بھی ختم ہو گئے. اب معلوم ہوا محیط رہبر صاحب نے سرچ کیا, 4-5-6 اخبار جو تھے وہ انہوں نے وہاں سے اٹھا کے اس کی کٹنگ عاصم صاحب کو بھیجی ہے. عاصم صاحب نے گروپ پہ ڈال دیا تو سب نے پڑھ لیا, 100-150-200 لوگوں نے. تو وہ 150 میں دیکھا جو 50 اخبار بک سکتے تھے وہ بھی اب نہیں بکتے ہیں. تو یہ نقصان ہوا. اس کی تحریک چلائی جائے کہ ڈاکٹر منصور صاحب بھی اخبار پڑھیں گے اور وہ تمام لوگ جو فیس بک واٹس ایپ پہ ہیں وہ کم از کم اخبار کا خریدنا بند نہیں کریں گے. تو ہمیں گورنمنٹ کی طرف نہیں دیکھنا چاہیے بقول احمد ابراہیم مہدی کہ اگر کسی اخبار کا سرکولیشن 1 لاکھ ہو جائے تو ہم اشتہار لے نہیں بلکہ لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں. تو ہمارے جو اخبارات ہیں وہ گورنمنٹ کی خیرات پہ چلتے ہیں. تو یہ سلسلہ خیرات بند ہونا چاہیے, بلکہ ہم کم از کم اردو کے لیے 5 روپے یومیہ تو خرچ ہی کر دیں. اگر ایسا ہو جائے تو یہ اردو کی بڑی خدمت ہے. کسی پر طنز یا تنقید مقصد نہیں ہے, بلکہ یہ کام ہونا چاہیے. یہاں پہ کچھ ایسے چہرے بھی ہیں جو آج ہمارے درمیان نہیں ہیں, کہیں مصروف ہیں. مولانا مصطفیٰ مدنی صاحب کا نام بہت اہم ہے. وہ ہمارے ادارے کے سرپرست ہیں اور ان کی سرپرستی سے انہی سے پریرنا پا کے فیضان نے یہ کام شروع کیا. تو علماء کی سرپرستی ہونا چاہیے. اور شورا کا منڈپ ہو یا کسی کا منچ ہو, اس میں اگر علماء ہے تو مذہب کی پہرے داری رہتی ہے, اور مذہب کی پہرے داری وہ تحریک مدح صحابہ اس میں بھی رہی ہے. تو یہ جو ہمارے محمد احمد خان ادیب صاحب ہیں, یہ باقاعدہ کہیں سمجھ یافتہ عالم نہ بھی ہوں لیکن ہیں یہ عالم ہی. تو علم کو جو محدود کر دیا گیا مدرسوں تک یا یونیورسٹیز تک وہ بھی غلط ہے. اس لیے کہ وہ احسان دانش نام کا جو شاعر ہوا ان کا کلام اغلاط سے بھرا ہوا ہے, لیکن ان پہ پی ایچ ڈی اور ان پہ دوسری ڈگریز وہی حاصل کی گئیں جس ادارے میں انہوں نے کبھی دیوار بنائی تھی, یہاں ادھے گھومے لگائے تھے. احسان دانش نے کہا تھا کہ ہم گودری میں پیدا ہوئے ہیں, ہٹے میں پیدا ہوئے ہیں, قالین پہ مریں گے. جب وہ پاکستان میں ختم ہوئے تو مکتبہ دانش چھوڑا انہوں نے. تو یہ جو ڈگریوں والا علم ہے یہ انسان کو محدود کرتا ہے. علم کی مختلف منازل ہیں, تو مختلف منزلوں میں رہ کے لوگوں نے علم حاصل بھی کیا اور لوگوں تک پہنچایا بھی. انہی شخصیات میں سے محترم محمد احمد خان ادیب صاحب ہیں اور قبلہ محمد فاروق جاذب صاحب ہیں. یعنی ان پہ پی ایچ ڈی ہونا چاہیے. پی ایچ ڈی والوں کو ان کی طرف دیکھنا چاہیے, ان کو پی ایچ ڈی کی طرف اور تھیسس کی طرف نہیں دیکھنا ہے. ان پہ ریسرچ ہو, کاش وہ دور آئے. ڈاکٹر منصور حسن صاحب ہیں, عاصم خافیدی صاحب ہیں, جلال لکھنوی صاحب ہیں, افروز اکرم صاحب تشریف رکھتے ہیں, اور قبلہ مشرف صاحب کا میں نے پہلے نام لیا, عاصم کاکولوی صاحب ہیں, شکلا جی ہیں, ادھر صادق امین صاحب ہیں. تو صادق امین صاحب کا نام ہی ایسا ہے کہ جتنا غور سے دیکھا جائے وہ کم ہے. ان کی بیٹی فاطمہ الزہرا یہاں ہے, اور میں چاہتا ہوں کہ آج کا آغاز اسی بیٹی سے کراؤں. اور یہ بھی بتا دوں کہ آج کا یہ مشاعرہ جو ہے یہ مجاہدین آزادی کے نام سے ہے. یہ جو آج 26 جنوری کے پروگرام ہوتے ہیں اس حوالے سے ہمیں مجاہدین آزادی کو یاد کرنا چاہیے. میں آپ کا وقت برباد کروں, سما خراشی کروں, اس سے کہیں بہتر ہے کہ ہمارے صدر محترم محمد احمد خان ادیب صاحب یہاں تشریف رکھتے ہیں. میں ان سے بصد ادب ملتمس ہوں کہ وہ آج کے موضوع پہ, آج کی اس محفل کے حوالے سے, فیضان خان اور جو لوگ ان کو چہرے یہاں نظر آ رہے ہیں ان کے حوالے سے جو گفتگو چاہیں کر سکتے ہیں. ان کے بعد شعر و شاعری کا دور چلے گا. محترم محمد احمد خان ادیب صاحب بھائی کا. محترم حضرات, ملک میں 2 بڑے تہوار منائے جاتے ہیں. ایک کا نام ہے یوم آزادی اور دوسرے کا نام ہے یوم جمہوریت. یوم آزادی 15 اگست کو منایا جاتا ہے اور یوم جمہوریت 26 جنوری کو منایا جاتا ہے. یوم آزادی جب ہم مناتے ہیں تو تحریک آزادی میں جن لوگوں نے اپنی قربانیاں دی ہیں, شہید ہوئے ہیں, اور جن لوگوں نے جدوجہد کی ہے ان کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں اور یاد کرتے ہیں. اسی طرح سے جب ہم 26 جنوری کو یوم جمہوریت مناتے ہیں تو اس 26 جنوری کے دن ہمارے بھارت ورش کا آئین مرتب ہوا تھا, اور اس آئین کے تحت ہم لوگ سب اپنی زندگی گزارتے چلے آ رہے ہیں. اور وہ آئین جو مرتب ہوا تھا, جو ترتیب دیا گیا تھا, تو اس میں ایک کمیٹی تھی جس کے سربراہ ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر تھے, اور اس کمیٹی میں شیر کشمیر شیخ محمد عبداللہ صاحب اور ممتاز مجاہد آزادی مولانا حسرت موہانی کے نام قابل ذکر ہیں.
ان حضرات نے بھی بھرپور اس میں تعاون کیا ہے دستور ہند کی ترتیب میں اور اپنے مشوروں سے نوازا ہے. مجھے اس بات کا تھوڑا دکھ ہے، تکلیف ہے کہ جب دستور کی بات آتی ہے، دستور ہند کی بات آتی ہے، تو صرف ایک نام سامنے آتا ہے ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر کا، اور ان دونوں کے ناموں کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے. ان دونوں نے بھی اتنی ہی محنت کی ہے جتنی ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر نے کی ہے. یہ میں پوری بات اپنے پورے وصول کے ساتھ ذمہ داری کے ساتھ عرض کر رہا ہوں کہ جب دستور ہند کی ترتیب کا تذکرہ ہو تو شیر کشمیر شیخ محمد عبداللہ کا بھی تذکرہ کیا جانا چاہیے، اور ممتاز مجاہد آزادی مولانا حضرت موہانی کا بھی تذکرہ کیا جانا چاہیے. جہاں تک یوم آزادی کا تعلق ہے تو اس میں ہمارے اردو نے بڑا اہم کردار ادا کیا ہے. انقلاب زندہ باد کا نعرہ اسی نے دیا ہے، اور انقلاب زندہ باد کہہ کر لوگ جیل بھی جاتے تھے، شہید بھی ہوتے تھے انقلاب زندہ باد کہہ کر کے. اس وقت کے نوجوانوں کو اور دلوں کو متاثر کرنے والی نظمیں جوش ملیح آبادی کی، جو انہی نے انقلابی نظمیں کہی تھیں، اور اس سے متاثر لوگ ہوتے تھے اور اپنی جدوجہد کو تیز کر دیتے تھے، اور ان کو جوش ملیح آبادی کی نظموں سے حوصلہ ملتا تھا، ان کی ہمت بڑھ جاتی تھی مجاہدین آزادی کی. اس سلسلے میں شاعر حریت علامہ انور صابری صاحب، جن کی زندگی کا بیشتر حصہ جیلوں میں گزرا ہے، وہ لکھتے ہیں کہ کوئی سنے نہ سنے انقلاب کی آواز، کوئی سنے نہ سنے انقلاب کی آواز، پکارنے کی حدوں تک تو ہم پکار آئے، پکارنے کی حدوں تک تو ہم پکار آئے. یہ علامہ انور صابری صاحب کے تاثرات تھے جدوجہد آزادی کے سلسلے میں. اور ایک مشہور شخصیت رام پرساد بسمل کی، کہ انہوں نے آزادی کی تحریک میں نمایاں حصہ لیا، اور پوری غزل جو ان کی تھی وہ شائع ہوتی رہی ہے. اس کا ایک شعر زبردست خبات و عوام ہے، تمنا اب ہمارے دل میں ہے. رام پرساد بسمل صاحب کہہ رہے ہیں، سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، دیکھنا ہے زور کتنا بازو قاتل میں ہے. سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، دیکھنا ہے زور کتنا بازو قاتل میں ہے. اور ممتاز مجاہد آزادی مولانا حضرت موہانی کو جب 20 سال کی سزا ہوئی تو ان کو چکی پیسنے کا آرڈر دیا گیا. 8 گھنٹے تک وہ چکی پیسا کرتے تھے 20 سال کی سزا میں. تو لیکن ان کی مشق سخن جاری رہی، اور ان کی غزل شعر بھی کہتے رہے، چکی بھی پیستے رہے. ان کی ایک غزل کا شعر یہ ہے کہ ایک طرفہ تماشا ہے حسرت کی طبیعت بھی، ایک طرفہ تماشا ہے حسرت کی طبیعت بھی، ہے مشق سخن جاری چکی کی مشقت بھی، ہے مشق سخن جاری چکی کی مشقت بھی. مولانا حضرت موہانی کی شخصیت تعارف کی محتاج نہیں ہے، لیکن ہماری نئی نسل نے آنکھیں بند کر لی ہیں ان لوگوں کو دیکھنے کے لیے، ان لوگوں کو سننے کے لیے، ان لوگوں کو پڑھنے کے لیے ہماری نئی نسلیں آنکھیں بند کر لی ہیں. بالکل مولانا حضرت موہانی ممبر اسمبلی کے بھی ممبر رہے اور پارلیمنٹ کے بھی ممبر رہے، اور انہوں نے کبھی اعزازیہ نہیں لیا. پارلیمنٹ میں تقریر کرتے تھے، متاثر کرتے تھے، اور اس کے بعد میں دہلی میں ان کا کوئی اپنی قیام گاہ نہیں تھی، مسجد کی چٹائی پر آ کر سوتے تھے مولانا حضرت موہانی. بڑی اہم بات میں عرض کر رہا ہوں کہ انہوں نے ممبر اسمبلی کی حیثیت سے، پارلیمنٹ کے ممبر کی حیثیت سے کوئی اعزازیہ نہیں لیا. جب ان کا انتقال ہو گیا تو جواہر لال وزیر اعظم تھے، جواہر لال جی نے ان کی بیٹی کو بلایا اور کہا کہ بیٹی بھائی وہ تمہارے والد بڑے ضدی آدمی تھے، انہوں نے اپنا مشاہرہ نہیں لیا ہے تو وہ پیسے تم لے لو. تو ان کی بیٹی نے ان کو بڑے خوبصورت انداز میں جواب دیا کہ پیسہ میرے والد کا ہے نا. تم کہا تمہارے والد کا ہے کہ نہیں، جب انہیں نے لیا تو میں کیوں لوں. انہوں نے لینے سے انکار کر دیا. جی انہوں نے پیسہ لینے سے انکار کر دیا. میرا دل چاہ رہا ہے کہ ایک دو واقعے مناسب موہانی کو اور سنا دوں.
सरोजिनी नायडू गवर्नर थी, उन्होंने अपने यहाँ खाने पर मधु किया, और भी जिम्मेदारान को मधु किया उन्होंने, उसके साथ मौलाना हसन मोहानी को भी मधु किया। तो मौलाना हसन मोहानी जब मेज पर बैठे, सारे महकमों के अफसरान और उस पर मुख्तलिफ अक़साम के खाने सजाए गए मेज के ऊपर, तो मौलाना भी कुर्सी पर बैठे, और जब सबने खाना शुरू किया तो मौलाना ने अपनी जेब से पुड़िया निकाली, उसमें 2 फुलके थे और आलू की सब्जी थी, उन्होंने मेज पर रखी और उस वक्त तक खाते रहे। ये नहीं कि जल्दी से खा के खड़े हो जाए, उस वक्त तक खाते रहे जब तक खाना सबने खत्म नहीं कर दिया। आहिस्ता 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 वो खाते रहे बिल्कुल। तो गवर्नर सरोजिनी नायडू ने उन पर नजर रखी, और जब सब खा के उठ गए तो गवर्नर सरोजिनी नायडू ने कहा कि मौलाना आप हमसे मिल के जाइएगा। जब सब चले गए तो मौलाना के पास आई और कहेंगे ये बताइए कि भाई मैंने आपको दावत दी थी खाने की, आप तशरीफ लाए, मेज पर बैठे और आपने यहाँ का खाना नहीं खाया। तो उन्होंने कहा कि भाई इस खाने पर मुझे एतमाद नहीं था, भरोसा नहीं था कि इसमें अगले हलाल का पैसा शामिल होगा। मेरे जो 2 फुलके थे, 2 रोटियां थी और आलू की सब्जी थी, उस पर मुझे भरोसा था, एतमाद था कि ये अगले हलाल का है। इस वाक़े को सरोजिनी नायडू गवर्नर ने अपनी सवाने में इस वाक़े का नकल किया है। एक वाक़या और सुनाने दिल चाह रहा है रिजवान साहब। जी जी मैं सुन रहा हूँ। 20 साल की सजा थी, चक्की की मशक्कत करते रहे। उन्हीं ने वायसराय को एक खत लिखा, जेलर साहब को दिया कि आप वायसराय को पहुंचा दिए। वायसराय बमाने बादशाह के, सदर जमहूरिया के वायसराय को खत लिखा, जेलर साहब की मार्फत भेज दिया उन्होंने। 1 हफ्ता 10 दिन गुजर गए तो उन्होंने जेलर से कहा कि भाई जवाब नहीं आया। तो जेलर ने कहा कि भाई जवाब आएगा मौलाना, मैं आप तक पहुंचा दूंगा। फिर 4-6 दिन गुजर गए, फिर मौलाना ने टोका कि भाई राब्ते के एतबार से तो जवाब फौरन आता है, आज 15 दिन हो रहे हैं जवाब नहीं आया। तो जेलर ने कहा कि मौलाना आप परेशान ना हो, जैसे ही जवाब आएगा मैं आप तक पहुंचा दूंगा। मौलाना फिर वापस चले गए। 1 हफ्ते के बाद फिर वो आए और जेलर से कहा कि भाई पूरी बात बताइए कि जवाब उन्होंने भेजा है नहीं भेजा है। जेलर ने अपने पास बिठाला मौलाना को और कहा कि खत तो आया है मगर मैं दूंगा नहीं आपको। तो मौलाना ने कहा कि ये तो खयानत की बात है और ये तो जाति की बात है कि आप खत नहीं देंगे। मैंने आपकी मार्फत खत भेजा था, आपकी मार्फत जवाब आया तो मुझे देना चाहिए। कहेंगे अच्छा बैठिए। जब बैठे मौलाना तो जेलर ने खत पढ़ के सुनाया और उसमें लिखा था कि मौलाना हसन मोहानी की सजा दुगनी कर दी जाए। तो जेलर ने कहा कि मैं इसीलिए खत आपको नहीं दे रहा था। तो उन्होंने पर्चा लिया कि मुझे दीजिए। उन्होंने पर्चा लिया और पढ़ा मौलाना हसन मोहानी ने और कहा कि मेरे मिजाज के ऐन तवक्को के मुताबिक है जवाब। अंदाजा लगाइए क्या ऐसा ही खत उन्होंने भी लिखा होगा वायसराय को जी, मेरी तवक्को के ऐन मुताबिक है जवाब। कोई चेहरे पर उनके बुरे असरात नहीं थे, मेरी तवक्को के ऐन मुताबिक है जवाब। तो जेलर ने फिर उनकी डबल सजा कर दी, 8 घंटे के बजाय 16 घंटे। बहुत दिलचस्प बात है, तवज्जो तो सुनिएगा। 16 घंटे मौलाना चक्की पीस रहे हैं, 16 घंटे। 4 दिन गुजर गए, 8 दिन गुजर गए, 10 दिन गुजर गए और जेलर बेचैन परेशान, मौलाना की शक्ल से मुतासिर था वो, परेशान। तो एक दिन रात में तकरीबन 12-1 बजे वो आया और उस कोठी में सुराग था, उससे झांक कर देखा कि मौलाना क्या कर रहे हैं। जेलर परेशान रहा वो भी 8-10 दिन तक, लेकिन जब वो उसकी उलझन बढ़ी तो उसने कहा मैं देखूं जाकर के मौलाना क्या कर रहे हैं। तो उसने झांक के देखा, मौलाना नमाज पढ़ रहे और चक्की चल रही है। ये थे मुजाहिदीन आजादी, ये थे उलमाए इकराम,
सन 47 से पहले के उलमा इकराम उलमाए हक थे, उलमाए हक। मेरी अपनी राय है कि सन 47 के बाद जितने आलिम है सब उलमाए सू है, सब उलमाए सू है। सन 47 से पहले जितने उलमा थे सब उलमाए हक थे। तो जाके के देखा तो मौला नमाज पढ़ रहे हो, चक्की चल रही है। ये थी उनकी अजमत अल्लाह के नजदीक। बहरहाल 26 जनवरी के सिलसिले में रिजवान साहब ने इस महफिल का इनेकाद रखा है। उसके हवाले से मुमताज़ मुजाहिदीन आज़ादी का तज़किरा मैंने अपने अंदाज से किया है। अब माहौल को बदलिए और 26 जनवरी है, गज़ल गुनगुनाइए। 26 जनवरी है, गज़ल गुनगुनाइए। बहुत बहुत शुक्रिया रिजवान साहब और खालिद हलीम खान साहब, हाजी मुशर्रफ साहब, फारूक आदिब साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत उम्दा मोहतरम मोहम्मद अहमद खान अदीब साहब, आपने बहुत काम की गुफ्तगू भी की और आप नमदीदा भी हुए, गुलगीर भी हुए। ये तकाजा था मुजाहिदीन आज़ादी का। और जाते जाते आपने एक दूसरे में एक पैगाम दिया कि 26 जनवरी है, गज़ल गुनगुनाइए। यही आज का पैगाम भी है कि हमें गज़ल गुनगुनाना है, लेकिन गज़ल का शायर वो चावल के दाने पे कुल हुवल्लाह लिखने का फन जानता है। नज़्म की शायरी जोश के ज़माने में हुई, उसके बाद के लोगों ने भी की। तो वो शायरी मुश्किल हो या आसान, लेकिन हमारे दौर के शायर ने आसान यूँ किया कि 7 शेर में 7 मौज़ूआत वो पिरो देता है और कभी कभी एक शेर में एक नज़्म की गुफ्तगू भी हो जाती है। तो हमारा दौर जो है ये यूट्यूब चैनल हो, ये इसके हवाले से भी यही है कि कम वक्त में ज़्यादा चीज़ें परोस दी जाएँ, वरना क्या ज़रूरत थी कि टीवी पे लम्हे लम्हे की खबरें जो दी जाती हैं वही बाद में अखबार में पढ़ी जाए। अखबार में तवालत होती है, वक्त लगता है, आंखों को जहमत देना पड़ती है और रात में टीवी पे आप वो सब कुछ देख चुके होते हैं, वही सारे मनाजिर होते हैं। तो नाविल के ज़माने में अफसाने की अहमियत को तस्लीम किया गया और अफसाने से भी जो लोग उगताए तो लोगों ने मिनी अफसाना गढ़ लिया। इसी तरह जो लोग गज़ल भी नहीं कह पाए उन्होंने आज़ाद नज़में कही। तो कम से कम गज़ल तक तो अदब पूरी तरह से महफूज है। और आज तमाम शोरा यहाँ जो है वो नज़्म भी कहते हैं, गज़ल भी कहते हैं, रुबाई भी कहते हैं। अब जिस सरजमीन से ताल्लुक़ है जनाब आसिम खां अफरीदी का, उस सरजमीन पे जोश लोट पोट के जवान हुए, बाद में वो पाकिस्तान गए, लेकिन उन्होंने इनकलाब बर्पा कर दिया अपनी शायरी से। ये तमाम पढ़े लिखे कहते हैं बिल्इत्तिफाक कि अल्फाज उनके सामने हाथ जोड़े खड़े रहते थे। और खुद जोश ने कहा कि 20 साल में रुबाई हाथ आती है। नतीजा ये हुआ कि वहाँ तो फिर कोई दूसरा रुबाई को नहीं पैदा हुआ, लेकिन शायरी का जो तंतना था जोश के यहाँ और ख़ासकर मलियाबाद के खां साहिबों के यहाँ, तो अगर आप कोई पर्दा या चादर डाल दें और आसिम खां अफरीदी को पढ़ा दें या मौज साहब को पढ़ा दें या खान मोहम्मद आतिफ साहब को ज़हमत सुखन दी जाए या मौजूदा शायरों में असमत मलियाबादी साहब को ज़हमत दी जाए, सबकी आवाज़ें यकसां हैं। तो ये यकसानियत इन्हीं खान साहिबों को नसीब है। यानी हम चाहें इनकी नकल करें तो बहुत देर तक हम चल नहीं पाएंगे उस नकल पे। और दिलावर फिगार ने कहा था कि नकल करना जुर्म क्यों है, मुझको समझाए कोई। अक्ल की पस्ती से पैदा जब बुलंदी हो गई, नक्लमंदी बढ़ते बढ़ते अक्लमंदी हो गई। नकल के लिए भी अक्ल की जरूरत हुआ करती है। आज तमाम शोरा का इस्तकबाल है और आपके हम लोग शुक्रगुजार हैं। सदर मोहतरम, अल्लाह ताला आपको लंबी उम्र दे और इसी तरह हमारी सरपरस्ती फरमाते रहें। आपने बहुत काम की बातें कर दी, अब मुझे कोई इधर उधर की बात नहीं करना है, इसलिए कि जो कुछ हम करेंगे वो इतनी भरकम गुफ्तगू नहीं हो सकती। इसलिए आपने जिन चीज़ों को जिया है हमने सिर्फ उनको सुना और पढ़ा है। तो हमने आपको बुलाने का मकसद भी यही था। अदीब साहब का मामला ये कि ये रात को जागते हैं, 3 बजे के बाद तहज्जुद वगैरह पढ़ के फजर पढ़ के फिर सो जाते हैं। तो जाहिर पर जो आदमी रात भर जागेगा उसके दिन में सोने का भी वक्त होना चाहिए। लेकिन ये मुजाहिदीन आज़ादी का हवाला और जनाब खालिद हलीम साहब का तवस्सुत, फैज़ान की ललक और इनकी नौजवानी में इस तरह की खिदमत, इन सब चीज़ों ने इनको मजबूर किया है। मोहम्मद फारूक आदिब साहब को भी चलने में दिक्कत होती है, लेकिन इनको दिक्कत तो कलाम भी कहने में आई होगी जो इन्होंने 1500 सफ़ात के शक्ल में हम तक पेश कर दिया। अगर दुनिया में कहीं ईमानदारी होती तो गिनीज बुक में इनका नाम होता। यानी नात में इतना बड़ा काम ही नहीं हुआ है, बहुत नादिया अदब के हवाले से पेश कर दिए। और वो किताब हमारे लखनऊ में, ये अलमिया भी लखनऊ का है जिसपे इतनी गुफ्तगू होती शानदार, लखनऊ
وہ لکھنؤ اتنا خراب بھی ہے کہ اس میں صرف وہ کتابیں 50 بکی ہیں، یعنی 950 کتابیں ان پہ سر پہ رکھی ہوئی ہیں، اور کتاب اتنی ضخیم ہے کہ اگر وہ کسی دھان پان آدمی کو دے دی جائے تو میرا خیال 1-2 کلومیٹر وہ لے کے چل نہیں سکتا. اس کے لیے میں نے ان سے کہا کتاب تو بیچیے، آپ لوگوں کو پیسے فری مت دیجیے، لیکن اس کے ساتھ ایک رحل بھی دیجیے. رحل کا انتظام 100-200 رحلیں منگا لی انہوں نے. اگر لوگ خریدنے والے ہو جائیں تو میں رحل ان سے فری دلوا سکتا ہوں. بہرحال یہ گفتگو ہو گئی جو بامقصد بھی تھی، تھوڑا سا میں نے اس میں کوشش کی کہ مزاج پیدا کیا جائے کہ خشکی سے لوگ تنگ آ جاتے ہیں. تو جب میں نثر نگاری سے پریشان ہوتا ہوں تو شاعری کرتا ہوں. تو جو شاعری کرتا ہے میرا یقین یہ ہے کہ وہ نثر زیادہ شگفتہ لکھتا ہے نثار کے مقابلے میں. اب میں یہاں پہ بہت ہی چھوٹی بیٹی ہے اور معصوم بچی ہے، اور معصوموں سے آغاز ہو، بچے تو پھول کی طرح ہوتے ہیں، تو اسی پھول سے آج کی محفل کا آغاز ہوتا ہے. صدر محترم کے ابتدائیہ بامقصد کلمات کے بعد میں فاطمۃ الزہرا کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں، نعت پاک سے آج کی محفل کا آغاز کریں جو انہی کے والد مکرم صادق امین صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صدر محترم کی اجازت چاہتے ہیں. مکتب خدمت ہے. جی عطا ارشاد. نظر فریب قضا کھا گئی تو کیا ہوگا، نظر فریب قضا کھا گئی تو کیا ہوگا، حیات موت سے ٹکرا گئی تو کیا ہوگا. مجھے نہ لے چلو صادق بڑوں کی محفل میں، مجھے نہ لے چلو صادق بڑوں کی محفل میں، میں بے ادب ہوں ہنسی آ گئی. نظر فریب قضا کھا گئی تو کیا ہوگا، یہ رکھو نظر فریب قضا کھا گئی تو کیا ہوگا، حیات موت سے ٹکرا گئی تو کیا ہوگا. مجھے نہ لے چلو صادق بڑوں کی محفل میں، مجھے نہ لے چلو صادق بڑوں کی محفل میں، میں بے ادب ہوں ہنسی آ گئی. السلام علیکم. کوئی بڑھیا گئے جی ارشاد. جانا چاہتے ہیں ہم سوچ کر مدینے میں، جانا چاہتے ہیں ہم سوچ کر مدینے میں، دیکھ لیں گے آنکھوں سے ان کا درد. دل میرا تڑپتا ہے روزے کی زیارت کو، دل میرا تڑپتا ہے روزے کی زیارت کو، اے صبا تو پہنچا دی یہ خبر مجھے. بیٹا بہت عمدہ، خوش رہیے ماشاء اللہ. بس ہماری بچپن سے ایک ہی تمنا ہے، بس ہماری بچپن سے ایک ہی تمنا ہے، نعت ہم پڑھے ان کی رات بھر مدینے. جب درود پڑھتا ہے مؤمنوں میں کوئی بھی، جب درود پڑھتا ہے مؤمنوں میں کوئی بھی، دیتے ہیں ملک ان کو یہ خبر ملی. کیا کہنے بیٹا. بہت رحمتوں کی بارش ہے اس لیے وہاں صادق، رحمتوں کی بارش ہے اس لیے وہاں صادق، رحمت دو عالم میں جلوہ گر ملی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سننے کا تو معاملہ اپنی جگہ سب سے بڑی خوبی یہ ہے بہت اہم بات ہے. صحیح ہونا بہت اہم بات ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو اور ترقی دے اور آپ اور بھی اچھی شاعری کریں. یہ کلام تھا جناب صادق امین صاحب کا، جن کی بیٹی آپ کے سامنے ان کا کلام پیش کر رہی تھی. اس سے لگتا ہے کہ اگر بچوں کی تربیت کی جائے تو ان کو بہت کچھ بنایا جا سکتا ہے. تربیت کے نام پہ ہم صرف انگلش میڈیم اسکول میں بچوں کو بھیجتے ہیں،
وہ زبان جس کو زندگی بھر پڑھنے کے بعد انگریز تسلیم نہیں کرتا کہ ان کو اچھی زبان آتی ہے، اس پہ تو ہم محنت کر لیتے ہیں، یا ہندو راج کے چکر میں، یعنی دیش پریم کا یہ بھی ایک سرٹیفکیٹ ہے کہ آپ ہندی اچھی بولیے یا سنسکرت سیکھ لیجیے. تو مسلمان تو پہلے یوں ہی لوگوں کو سکھاتے رہے. خانقاہوں میں پنڈت رکھا جاتا تھا اور پنڈتوں کے لیے مولوی رکھے جاتے تھے. تو وہ علم تو کہیں نہ کہیں مسلمانوں سے رفو چکر ہوا، لیکن ہم دنیاوی علم کو ہی کافی سمجھنے لگے. یہ غلط تھا. اور مولوی نے یہ سمجھایا ہم کو کہ دین سے مراد، علم سے مراد صرف علم دین ہے. ظاہر سی بات کہ علم دین کے لیے اگر اللہ کے رسول نے کہا ہوتا تو چین کا حوالہ نہ ہوتا یا سین کا حوالہ نہ ہوتا. تو مقصد وہی تھا جو علامہ اقبال نے کہا کہ تو شاہی ہے بسیرا کم پہاڑوں کی چٹانوں پر. تو پہاڑ بلندی کی علامت ہیں. جب ہم بلندی پہ ہوتے ہیں تو ہم فاتح ہوتے ہیں، چٹکی بھر ہوں یا زیادہ ہوں. جب تک طالبان بلندی پہ تھے اس وقت تک وہ فاتح تھے، لیکن جب ان کے اوپر لوگ آ گئے، امریکہ آ کے جہاز کے شکل میں اڑنے لگا، بم برسانے لگا، تو پھر وہ 90 دن میں انہوں نے اپنی جنگ کو سمیٹ دیا. تو دنیا میں آپ کسی شکل میں ہوں، افغانی ہوں، آفریدی ہوں یا فاروقی ہوں یا صدیقی ہوں، اصل مسئلہ ہے ایمان کا. تو بلندی ضروری ہے، بلندی پہ ہم کو پہنچنا چاہیے، بلندی پہ نگاہ رکھنا چاہیے بحیثیت مسلمان. اور باقی زمینی کام، پہلے ہماری جو مائیں تھیں، نانیاں تھیں، وہ جن کو دافاندہ کہا جاتا تھا، وہ گھروں میں بچوں کو کم از کم کلام اللہ پڑھا دیتی تھی. اب سب کچھ پڑھا کے ہم کلام اللہ نہیں پڑھا پاتے، لہذا مسلمانوں میں بمشکل 25% کلام پاک کے پڑھنے والے اور 10% اچھے پڑھنے والے. تو جس قوم کا یہ حال ہو کہ کلام اللہ جیسی اس کو کتاب دی جائے جو رہنما ہے، ہدایت کا ذریعہ ہے، اس کو نہ پڑھے، اس قوم کو اگر تباہی سے اللہ نے بچا لیا ہے تو یہ اللہ ہی لگانا. اس طرح کی بچیاں اور بچے پیدا کیے جانے چاہیے جن کی تربیت ہو، علم کا فروغ ہو. اب میں چلتا ہوں، پھر جناب مزاح کی طرف نہ جا کے میں چاہتا ہوں کہ ابھی سنجیدہ ماحول برقرار رکھا جائے. ڈاکٹر منصور حسن خان صاحب بھی اس اعتبار سے قابل ذکر ہیں کہ یہ اگر صرف ملیح آبادی خان صاحب ہوتے، یعنی آم پیدا کرتے اور بیچتے، تو ہم لوگ ایک پیٹی کہیں سے خرید لیتے یا حاصل کر لیتے. بھائی عاصم صاحب کی تعریف کرتے، پیٹی خرید گھر پہنچا دیتے. لیکن ان کی خوبی یہ ہے کہ انہوں نے اپنی خان صاحبی کو ترک کر کے، کسی حد تک پیچھے کر کے، انہوں نے قوم کے لیے کام کیا. یہ جذبہ تھا کہ اگر نسل ہماری پڑھ جائے گی، قوم پڑھ جائے گی، تو ہم واقعی خان صاحب ہونے کا بھی ادا کر سکتے ہیں اور اچھے اور سچے مسلمان بھی ہو سکتے ہیں. اس لیے ان کی ہم قدر کرتے ہیں کہ یہ سنگی بیگ سے نکلے. وہ سنگی بیگ جہاں میرا بھی کچھ وقت گزرا ہے، اور اس کے بعد انہوں نے بالکل بے آب و گیا جو علاقہ تھا، یعنی امبر گنج، معظم نگر اور گڑھی پیر خاں، وہاں اپنا اسکول بنایا، ایک تنظیم قائم کی، اور وہاں یہ ادبی کام بھی کرتے ہیں. میرا خیال جتنا ادبی کام ان کے یہاں ہوتا ہم لوگ مل کے نہیں کر پا رہے ہیں. اس لیے بھی آپ کو سلام کرتا ہوں. اور نوجوان نسل کے فروغ کے لیے ابھی انہوں نے یونس رحمانی صاحب کا جشن کیا. اب اسی لیے ہمیں جاجب صاحب کو سامنے بٹھا رہا ہے کہ ان کی طرف سے بھی دیکھیں، وہ بعد میں ہم لوگ یہ نہ کہیں کہ صاحب فلاں صاحب کا جشن نہیں ہوا. اب یہ مائک ڈاکٹر منصور صاحب کے حوالے. بہت شکریہ. کوشش کرتے ہیں تاکہ یہ جو ہم کر رہے ہیں وہ بچوں کے بارے ٹرانسفر ہو. بڑا کام ہے، ہمیشہ کوشش کرتے ہیں. تو ماحول ایک ایسا ہے، 26 جنوری کی بات ہو رہی ہے، اور آج کے ماحول کا جو سامنے ہمارے منظر ہے، 4 مصرے پہلے پیش کریں گے. صوبے ہوں الگ، لہجے ہوں الگ، اخلاق میں ہم ایک جیسے رہیں، بس پیار کی بارش ہو اس سے، وہ چاہے جیسی بولی ہو. کیا کہنے، صوبے ہوں الگ، لہجے ہوں الگ، اخلاق میں ہم ایک جیسے رہیں، بس پیار کی بارش ہو اس سے، وہ چاہے جیسی بولی ہو. عیسائی، سکھ، ہندو، مسلم سے پہلے ہم انسان بھی ہیں. عیسائی، سکھ، ہندو، مسلم سے پہلے ہم انسان بھی ہیں. آپس میں گلے ہم ملتے رہیں، وہ عید ہو چاہے ہولی ہو، آپس میں ملتے رہیں، وہ عید ہو چاہے ہولی ہو. شکریہ. کوئی امید کسی سے نہ لگائی جائے،
کسی سے نہ لگائی جائے. کوئی امید کسی سے نہ لگائی جائے. اپنی روداد کسی کو نہ سنائی جائے. اپنی روداد کسی کو نہ سنائی جائے. جس کو بھی دیکھیے وہ سچ کا مخالف ہے یہاں. جس کو بھی دیکھیے وہ سچ کا مخالف ہے یہاں. کس کی آواز میں آواز ملائی جائے. کس کی آواز میں آواز ملائی جائے. خشک ہو جائے تعصب کا پسینہ فوراً. خشک ہو جائے تعصب کا پسینہ فوراً. گر ہوا پیار محبت کی چلائی جائے. گر ہوا پیار محبت کی چلائی جائے. چرچ آباد ہوں مندر میں دیے جلتے رہیں. چرچ آباد ہوں مندر میں دیے جلتے رہیں. اور کہیں ملک میں مسجد نہ گرائی جائے. نہ گرائی جائے. چرچ آباد ہو مندر میں دیے جلتے رہیں. اور کہیں ملک میں مسجد نہ گرائی جائے. کسی مندر کسی مسجد کو نہ گرنے دیں گے. کسی مندر کسی مسجد کو نہ گرنے دیں گے. آؤ مل جل کے قسم آج یہ کھائیے. آؤ مل جل کے قسم آج یہ کھائی جائے. جس میں بس در سے محبت کے سوا کچھ بھی نہ ہو. جس میں بس در سے محبت کے سوا کچھ بھی نہ ہو. ایک کتاب ایسی زمانے کو پڑھائی جائے. کتاب ایسی زمانے کو پڑھائی جائے. اور یہ مقطع پیش کر رہا ہوں. اپنا رشتہ فقط اس شہر سے رکھنا منصور. اپنا رشتہ فقط اس شہر سے رکھنا منصور. روٹی روٹی جہاں محنت سے کمائی اپنا رشتہ فقط اس شہر سے رکھنا منصور. روٹی روزی جہاں محنت سے کمائی جائے. کوئی امید کسی سے
न लगाई जाए। बहुत क्या अच्छी शायरी नवाजा आपने। नाजरीन, उम्मीद है कि यौम जमहूरिया के मौके पर हमारी ये पेशकश आपको पसंद आई होगी। आपसे बस इतनी सी इल्तिजा है कि हमारे इस प्रोग्राम को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि अपलोड होने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। इस प्रोग्राम के लिए आपने जो वक्त दिया उसके लिए बेहद शुक्रिया।